चलना पड़ता है और वो भी अदालत जाने के लिए, सिर्फ इसलिए कि 4 साल जो इस मुल्क के साथ किया गया, जिन अमालों की वजह से, जिन करतूतों की वजह से, जिस नालायकी, नाअहली और करप्शन की वजह से 4 साल मुल्क के ऊपर एक गैर आइनी तरीके से आने वाला टोला जो मुसल्लत था, उसने जो इस मुल्क के साथ किया, वो आपको हम बार बार बताते रहते हैं। हुकूमती तर्जुमान जब हम अपोजिशन में थे उस वक़्त भी बताते रहते थे, लेकिन आज एक हुकूमत जो कि आइनी तौर पर पहली दफ़ा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाकर एक हुकूमत को आइनी तौर पर निकाला, और एक हुकूमत पार्लियामान में आई जिसने 4 साल जो मुल्क के ऊपर मुसल्लत टोला था उसको तो निकाला ही, लेकिन उसके जो नालायकी, नाअहली, चोरी और करप्शन की वजह से जो मुल्क के अंदर गंद डाला, जिस डस्टबिन को वो आज अपने सर पर और मुंह पर डालकर फिरता है शख्स, उसके हकायक आपको बताने बहुत ज़रूरी हैं। और उसके बाद 1 साल जो मौजूदा हुकूमत ने न सिर्फ वो गंद साफ़ किया और कर रहे हैं, और जिस तरह अगर मैं चंद अल्फाज में ये कहना चाहूँ कि ना मुल्क में आवाम की रोटी छोड़ी, ना आटा छोड़ा, ना चीनी छोड़ी, मुल्क की मईशत को तबाह किया, मुल्क की फॉरेन पॉलिसी को तबाह किया, मुल्क के अंदर चलते हुए मंसूबों को बंद किया, मुल्क की खारजा पॉलिसी को तबाह किया, कश्मीर का सौदा किया, और ये तमाम वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से आज मुल्क के अंदर महंगाई है, मुल्क के अंदर बेरोज़गारी है, मुल्क की मईशत तबाह करके गए, मुल्क के कारोबार को तबाह करके गए, अवाम के रोज़गार को तबाह करके गए, और आज शर्मिंदगी और ढिठाई के साथ कहते हैं कि हम बहुत पॉपुलर हैं, पाकिस्तान की अवाम हमारे साथ है। वो प्रोपेगेंडा जो सोशल मीडिया पे चलता है उससे पाकिस्तान की अवाम साथ नहीं होती, और जो असल हकायक हैं वो आपके सामने रखना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इससे पहले कि मैं मज़ीद तफसील में जाऊं, सेक्टर वाइज आपके सामने एक वीडियो पेश कर रही हूं जो कि आपको वो खाका देगी, वो ओवरऑल एक पिक्चर देगी पाकिस्तान की आवाम को कि 4 साल इस मुल्क के साथ, इस मुल्क की मईशत के साथ, इस मुल्क के अवाम के रोज़गार के साथ, अवाम की रोटी, आटा, चीनी के साथ जो हुआ। और उसके बाद 1 साल बाद, जिस वक़्त 2022 अप्रैल में मौजूदा हुकूमत आई, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में एक कोएलिशन गवर्नमेंट बनी, उस वक़्त मुल्क हर ज़बान पर यह था कि अभी 1 महीने में डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, 2 महीने में दिवालिया हो जाएगा, 3 महीने में दिवालिया होने वाला है। और जो महंगाई का आलम था, ये 4 साल का तसलसल है। जिस भी माशी तज्ज़ियाकार से या एक्सपर्ट से पूछें तो इकॉनमी और मईशत कोई स्विच ऑन या स्विच ऑफ बटन नहीं होती। ये वो 4 साल की कारकर्दगी और तबाही के असरात हैं जो पाकिस्तान की आवाम आज तक भुगत रही है। लेकिन उस माशी तबाही के बावजूद, उस IMF के प्रोग्राम जिसको खुद सख्त शराइत के ऊपर दस्तखत किए, उसके बाद उसकी खिलाफ वर्जी की और उसके बाद वो सस्पेंड हुआ, उसके बावजूद अल्लाह ताला के फजलो करम से मुल्क को दिवालिया से बचाया, मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाया। और उसके बाद मैं तफसील में जाने से पहले, जैसे मैंने पहले कहा, आप लोग ये वीडियो देखें और फिर मैं आपसे तफसील से बात करती हूँ। इत्तेहादी हुकूमत का 1 साल, सियासत नहीं रियासत। इत्तेहादी जमातों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझ पर अपने मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। 4 साल से जो अवाम थी परेशान, उनके लिए किया सफर आसान, मुश्किल फैसलों का बोझ उठाया। इस मखलूद हुकूमत ने शबाना रोज कोशिश करके पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाया। बंद पावर प्लांट्स को फिर से चलाकर रुके हुए सब रास्तों को बनाया। फिर एक बड़ी आफत ने घेरा, लेकिन अपनों को संभाला, उससे निकाला। दुनिया को ये मुश्किल समझाई, तभी वो हमारी मदद को आई, वतन की खोई शान बढ़ाई, अपने परचम को इज्जत दिलाई, सीपैक को फिर से किया रवां, खुश और खुशहाल हुआ किसान।
बढ़ेगा फिर से नौजवान। नई तरक्की की रखी बुनियाद, किए लाखों गरीब खानदान आबाद। मुफ्त आटा मुस्तहिक तक पहुंचाया। अमन का अज़्म किया है फिर से, इस्लाहात का विजन है आगे बढ़ाया। हम इंशाअल्लाह दिन रात मेहनत करेंगे, दिन रात कोशिश करेंगे आपके साथ मिलकर, और पाकिस्तान को जरूर हम इंशाअल्लाह कायद और इकबाल का पाकिस्तान बनाकर दम लेंगे। खिदमत का अज़्म जीतेगा, दौर सुनहरा लौटेगा। इत्तेहादी हुकूमत का 1 साल, सियासत नहीं रियासत, हुकूमत पाकिस्तान। इसके साथ ही दूसरी वाली वीडियो भी चलाएं, इकोनॉमी वाली। उससे मुआहदा किया और IMF के मुआहदे की सरीहन खिलाफ वर्जी की और पाकिस्तान को डिफॉल्ट की नहज पर पहुंचा दिया। बड़ी मुश्किल से इस मखरूद हुकूमत ने शबाना रोज कोशिश करके पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाया। सियासत की बजाय रियासत बचाने के जज्बे का ही समर है कि मुश्किलात के बावजूद गुज़िश्ता 10 माह में बैरूनी कर्जों की 11 अरब डॉलर की अदायगियों का बर वक्त इंतजाम, करंट अकाउंट खसारे में 68% कमी, तिजारती खसारे में 36% कमी, माली खसारा 3.4% से कम होकर 2.8%, कामयाब खारजा पॉलिसी के जरिए दोस्त ममालिक के साथ खुशगवार ताल्लुकात की बहाली, सी पैक पर दोबारा काम का आगाज, FATF की ग्रे लिस्ट से इखराज। तो मेरा आपसे कौम से वादा है, जब तक के आखिरी घर आबाद नहीं हो जाता और उनके बच्चे दोबारा स्कूलों में वापस नहीं जाते, मैं चैन से नहीं बैठूंगा। BISP के लिए 400 अरब रुपए का बेमिसाल फंड, कम आमदनी वाले 3 करोड़ से जायद खानदानों में मुफ्त आटे की तकसीम का तारीखी प्रोग्राम, 1800 अरब रुपए का तारीखी किसान पैकेज, 3 पावर प्लांट्स की तकमील से 1800 मेगावाट सस्ती बिजली का इजाफा, सक्खर हैदराबाद मोटरवे की तामीर का आगाज, इस्लामाबाद में मेट्रो बस के 3 नए रूट्स का आगाज, वजीर आजम यूथ प्रोग्राम की बहाली के साथ नौजवानों को बिजनेस लोन्स की फराहमी कामयाबी से जारी। ये नौजवान बच्चे और बच्चियां, आप हमारे सरों के ताज हैं, आप पाकिस्तान के उफक पर चमकते हुए सितारे हैं। हम इंशाअल्लाह दिन रात मेहनत करेंगे, दिन रात कोशिश करेंगे आपके साथ मिलकर, और पाकिस्तान को जरूर हम इंशाअल्लाह कायद और इकबाल का पाकिस्तान बनाकर दम लेंगे। डिफॉल्ट से बचाया है, खुशहाल भी बनाएंगे इंशाअल्लाह। 4 साल की वो तस्वीर देखी और उसके बाद 1 साल में जो कोalition गवर्नमेंट ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ मिलकर जो दिन रात कोशिश की, उसमें 2018 के अंदर जब इस नालायक, नाअहल, गैर आइनी तरीके से आने वाले, मुसल्लत होने वाले, जिसकी शहादतें आज तक आ रही हैं, वो टोला जब मुल्क पर मुसल्लत हुआ तो उस वक़्त मुल्क की तरक्की की शरह 6.2% थी। उस वक़्त मुल्क के अंदर CPEC था, मुल्क के अंदर हेल्थ कार्ड का इजरा हो चुका था, मुल्क के अंदर यूथ प्रोग्राम 5 साल की कामयाबी के साथ चलता हुआ प्रोग्राम उस वक़्त इम्प्लीमेंटेशन के अंदर था, दहशत गर्दी ख़त्म थी, मुल्क के अंदर CPEC के प्रोजेक्ट्स और 14,000 मेगावाट बिजली लोड शेडिंग का ख़ात्मा हो चुका था, और पाकिस्तान की इकॉनमी पूरी दुनिया के इंटरनेशनल जरीदों के अंदर एक टेक ऑफ करती हुई इकॉनमी का जो मुजाहरा है वो कर रही थी। वो मुल्क जिसमें दहशत गर्दी 0, लोड शेडिंग 0, 14,000 मेगावाट बिजली, तरक्की की शरह 6.2%, आटे की कीमत 35 रुपये, चीनी की कीमत 52 रुपये, जो 5 साल तक यही उसकी कीमत रही। IMF का प्रोग्राम 2014 में मुकम्मल किया, और उसके बाद भी IMF के प्रोग्राम के होते हुए और IMF के प्रोग्राम के बाद मुल्क की तारीख में पहली दफ़ा IMF का प्रोग्राम मुकम्मल करके मुल्क की मईशत को इस्तेहकाम दिया, और उसके बावजूद जो खाने पीने की अशिया की इन्फ्लेशन था वो 2.3% के ऊपर था, और मुल्क के अंदर महंगाई की शरह 3.8% थी,
اور یہ وہ فگرز ہیں جو ان کی حکومت نے 2018 میں آنے کے بعد اسٹیٹ بینک نے جو فگرز ایشو کیے تھے، یہ وہ تمام اعداد و شمار تھے۔ پھر 4 سال اس ملک کے اندر وہ لوٹ مار ہوئی، وہ نالائکی، وہ نااہلی، وہ کرپشن کے 4 سال ملک کے اندر، جو 4 سال سب سے بڑے جو مالی خسارہ بجٹ دیا مالی خسارے کا، جو جس وقت گئے آخری سال میں وہ جو ایگزیکٹ اماؤنٹ ہے وہ 5260 52,000 ارب کا جو مالی خسارہ تھا، 5200 ارب کا وہ خسارہ چھوڑ کر گئے۔ اس کے بعد جو ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا وہ 40 بلین کے اوپر چھوڑ کر گئے، اور یہ تاریخی مالی خسارہ تھا۔ اس کے بعد جو ملک کی معیشت جو تباہ کی سو کی، آئی ایم ایف کا پروجیکٹ جو سائن کیا اس کی خلاف ورزی کی سو کی، لیکن اس وقت باتیں کرتے تھے جس وقت ڈالر جو تھا وہ 100 روپے کا تھا اور روٹی 2 روپے کی تھی، اور ملک کو دیوالیہ کرتا چھوڑ کے گئے، سی پیک کے منصوبے بند کر کے گئے، بجلی کے منصوبے بند تھے جس وقت یہ موجودہ حکومت آئی، کوئی ایسا ہیلتھ کا پروجیکٹ، کوئی ایسا منصوبہ، سب سے زیادہ ملک کی تاریخ میں 20,000 ارب کا قرضہ لیا، اور جو 75 سالہ تاریخ میں تمام حکومتوں کو اگر اکٹھا کر دیا جائے تو وہ بھی اتنا نہیں بنتا جو 4 سال میں لے کر ملک کو قرضے کے اندر دبا کر اور چھوڑ کر گئے۔ اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ کہا تھا کہ 200 ماہرین کی ٹیم ہے اور 100 دن میں معیشت کو بالکل ٹھیک کر دیں گے، وہ معیشت جو ترقی کرتی معیشت تھی، جس میں منصوبے تھے، جس میں روزگار تھی، جس میں مہنگائی کی شرح سب سے کم ترین تاریخی شرح تھی، اس معیشت کو کہتے تھے 100 دن میں ٹھیک کریں گے، جس معیشت کا جنازہ نکال کے گئے، جس فورن پالیسی کا جنازہ نکال کے گئے۔ 4 سال ملک میں وہ دہشت گردی، وہ دہشت گرد جن کی کمر توڑ دی گئی تھی، وہ دوبارہ دہشت گردی ملک میں پشاور، خیبر پختونخوا میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کا کوئی انفراسٹرکچر موجود نہ ہونے کی وجہ سے دہشت گردوں کے ساتھ مذاکرات کرتے رہے، وہ ڈیلیں کرتے رہے جو پاکستان کی عوام کو نہیں بتائیں، اور ملک میں دہشت گردی، پورے ملک میں دہشت گردی واپس آ گئی ہے۔ اس کے بعد کچھ اعداد و شمار، 60 لاکھ لوگ بے روزگار، 2 کروڑ لوگ مزید غریب، خط غربت کی لکیر سے نیچے، 35 روپے کا آٹا 100 روپے میں، 52 روپے کی چینی 120 روپے کلو میں، وہ بھی خواتین انگوٹھوں کے اوپر لائنیں لگا کر قطاروں میں کھڑے ہوتی تھی، اور آج کہہ رہے ہیں کہ مفت آٹا عوام کو کیوں دیا ہے۔ آج مفت آٹے کی قطاروں کے اوپر سیاست کر رہے ہیں، جو 120 روپے کلو چینی انگوٹھوں کے اوپر لائنیں لگا کے نادرا کا شناختی کارڈ دکھا کے 1 کلو چینی موصول ہوتی تھی۔ یہ وہ 4 سال، بجلی 11 روپے یونٹ جو تھا وہ 24 روپے یونٹ چھوڑ کر گئے۔ 1 میگا واٹ بجلی اضافی سسٹم کے اندر موجود نہیں تھی۔ 4 سال جو چلتے منصوبے تھے ان کو بند کر کے گئے۔ جو کھاد کی پرائس ہے، جو گیس کی پرائس ہے، اس کی وہ قیمت کر کے گئے جو ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح کے اوپر تھی۔ اس کے بعد جب موجودہ حکومت آئی، ملک دیوالیے کے قریب، بالکل ہر آدمی کہہ رہا تھا کہ دیوالیہ ملک ہو رہا ہے، پاکستان دیوالیے کی نہج کے اوپر آ چکا ہے۔ اس وقت ایک کولیشن گورنمنٹ جنہوں نے آئینی طریقے سے ان نالائکوں کو، نااہلوں کو، چوروں کو، پروپیگینڈسٹ کو، غنڈوں کو، بدماشوں کو جب ہٹایا، اس ٹولے کو عوام سے پارلیمان سے اٹھا کر باہر پھینکا، اس کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے ایک ویژن اور روڈ میپ دیا، جس ویژن اور روڈ میپ کے تحت اکانومی سب سے اوپر پرائیورٹی تھی۔ معیشت کی وہ حالت ہونے کے باوجود پاکستان کی عوام کو آتے ہی رمضان پیکج کی شکل میں آٹے میں، چینی میں، دالوں میں اور کھانے پینے کی اشیاء میں سبسڈی دے کر ریلیف دیا۔ جس وقت آئی ایم ایف کا پروگرام
جو تھا وہ سسپینڈ کر کے یہ حکومت گئی ہوئی تھی، اس کو دوبارہ ریوائیو کیا، اس کو دوبارہ ری نیگوشیٹ کر رہے تھے، اور جن شرائط کے اوپر یہ دستخط کر کے گئے تھے ان شرائط کے باوجود اسی قومی خزانے سے جس کو 4 سال یہ لوٹتے رہے، اس سے آ کر شہباز شریف صاحب نے اور کوئلیشن گورنمنٹ نے آٹے کی مد میں، چینی کی مد میں، یوٹیلیٹی سٹور کے اندر، تمام کھانے پینے کی اشیاء کی مد کے اندر سبسڈی دے کر عوام کو ریلیف دیا۔ اس کے بعد جو آپ نے دیکھا کہ بی آئی ایس پی بسپ کے اندر 400 بلین کی سبسڈی دے کر 400 بلین کا اس کا بجٹ ڈال کر تمام ریلیف تھرو ٹرانسپیرنٹ طریقے سے بی آئی ایس پی کے پروگرام کے ذریعے، جب پیٹرول کے اندر سبسڈی دی اس کی ڈسپرسمنٹ کی کیش کے اندر، اور اس کے بعد آٹے کے اندر، چینی کے اندر، اور اس رمضان میں بھی جو ریلیف دیا آٹے کی مد میں، پورے پاکستان میں مفت آٹا تقسیم کیا، وہ بھی بی آئی ایس پی کے پروگرام اور نادرا کا ایک سسٹم بنا کے، تاکہ کوئی اس سے باہر نہ رہے اور میکسیمم لوگوں کو یہ ریلیف مل سکے۔ اس کے بعد کسان پیکج، 4 سال کسان رلتے رہے، جب احتجاج کرتے تھے تو ان کے اوپر تشدد ہوتا تھا، جب اساتذہ احتجاج کرتے تھے ان کے اوپر تشدد ہوتا تھا، جب ٹیچرز اور نوجوان اور سٹوڈنٹس احتجاج کرتے تھے ان کے اوپر تشدد ہوتا تھا۔ آتے ہی پرائم منسٹر نے کسانوں کی بات سنی، ان کو 1800 بلین کا تاریخی پیکج دیا، اور اس کے اندر تمام وہ چیزیں سستی کیں جو کسان کے جو ضرورت کی چیزیں تھیں، 1800 بلین کا پیکج دے کر کسان کو ریلیف دیا۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ملک کے اندر جو ایک اندھوناک اور افسوسناک مرحلہ آیا سیلاب کا، اپنے لوگوں کو سنبھالا، اپنے لوگوں کو سنبھال کر قومی خزانے سے وفاق نے 100 ارب پورے پاکستان میں ان جگہوں کے اندر، خیبر پختونخوا، بلوچستان، سندھ کے اندر، جنوبی پنجاب کے اندر، وفاق نے این ڈی ایم اے کے ذریعے یہ تمام ڈسپرسمنٹس کی، اور پاکستان کی عوام کو ان جگہوں کے اوپر جہاں لوگ ٹینٹوں میں تھے ان کو نہ صرف ریلیف دیا، ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا، بلکہ ٹانک کے اندر وہ تاریخی مثال قائم کی جس میں ان کے گھروں کا بندوبست کیا۔ اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جس طرح پیش کیا جو کلائمیٹ چینج کا مقدمہ تھا پوری دنیا کے اندر، وہ آپ کے سامنے، اور پھر جس طرح عالمی دنیا نے مدد کی، وہ فلڈ کے پورے سلسلے میں 100 بلین ان کی طرح کشکول اٹھا کر دنیا میں نہیں پھرے، پہلے اپنے گھر کے اندر اپنے قومی خزانے سے عوام کو ریلیف دیا، اور پھر جو کلائمیٹ چینج کا ایک عالمی مقدمہ تھا اس کے اندر سے جو فنڈنگ ہوئی اس مقدمے کے اوپر کہ یہ اثرات ڈیولپڈ کنٹریز کی جو ڈیولپمنٹ ہے، جو ان کے طریقہ کار ہے، اس کی وجہ سے جو امپیکٹ ہے، اس میں گورنمنٹ کی فنڈنگ ہوئی۔ یوتھ پروگرام کے اندر 1 لاکھ، یہ سسپینڈڈ پروگرامز تھے، یہ صرف نوجوان پروگرام کے اوپر تماشے کرتے رہے، ایڈورٹیزمنٹ کرتے رہے، اس کی تشہیر کرتے رہے، اس نالائق کی جو آج ڈسٹ بن پہن کر عوام میں جاتا ہے، جو آج کنستر پہن کر جاتا ہے، جو آج منہ پہ کالی بالٹی ڈال کر جاتا ہے، صرف ان اعمالوں کی وجہ سے، جس نے عوام کو ریلیف دیا ہوتا ہے، وہ مشکل حالات میں بھی، آج مہنگائی ہے نا، سینہ تان کر آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں کہ عوام کا درد ہے، عوام کا دکھ ہے، اس بات کا احساس ہے، اور اس کے لیے کام کر رہے ہیں، لیکن 4 سال اس مہنگائی، اس بے روزگاری کا جو ذمہ دار ہے وہ آج منہ پر بالٹی ڈال کر عوام میں جاتا ہے، جس کو کچھ لوگ بالٹی کہہ رہے ہیں، کچھ لوگ ڈسٹ بن کہہ رہے ہیں، کچھ لوگ کنستر کہہ رہے ہیں، اس کو شرم نہیں آتی۔ لیکن اعمال اگر یہ ہوں گے، عوام کے ساتھ اگر یہ کھلواڑ کیا ہوگا، ملک کی معیشت کے ساتھ یہ کھلواڑ کیا ہوگا، عوام کی آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی، مفت دوائی چھینی ہوگی، تو پھر اس کے بعد آپ کو اسی طرح عوام میں جانا پڑتا ہے، پھر آپ منہ دکھا کر عوام کو کوئی منہ نہیں دکھا سکتا، لیکن آپ کی شکل اس ڈسٹ بن، بالٹی یا کنستر سے چھپ تو سکتی ہے، لیکن آپ کے اعمال، آپ کی نالائکی، آپ کی نااہلی، آپ کی چوری اور آپ کی کرپشن کسی بالٹی، کسی کنستر یا منہ پہ کسی بھی ڈسٹ بن کی وجہ سے چھپ نہیں سکتی، وہ پاکستان کی عوام آج بھگت رہی ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جو تاریخی کسان پیکج وزیر اعظم نے دیا، اس کے بعد فلڈز کا جو مرحلہ تھا، ساری کوئلیشن گورنمنٹ نے
اتحاد کے ساتھ، ایک یکجاں ہو کر، مضبوطی کے ساتھ، بہادری کے ساتھ اپنی عوام کو سنبھالا، ان کے ساتھ دکھ میں کھڑے ہوئے، ان کے سر پہ ہاتھ رکھا، اور آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ پورا جو ریکنسٹرکشن کا فیز ہے وہ وعدے کے مطابق پرائم منسٹر کے شروع ہو چکا ہے. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ آج اس آئی ایم ایف کے پروگرام کی ری نیگوسیشن کے باوجود اپنے پیسوں سے، اپنے بجٹ سے، قومی خزانے سے آج عوام کو مفت آٹا دیا پورے پاکستان کے اندر، اور جس کا تمسخر وہ لوگ اڑا رہے ہیں جو 35 روپے کا آٹا 100 روپے میں بیچ کے گئے ہیں. پھر جو الیکٹریسٹی ہے، جو بجلی کی پیداوار ہے، 1 میگا واٹ بجلی لگا کر نہیں گئے. ایک سال کے اندر 1800 میگا واٹ بجلی 3 منصوبے چلا کر اس میں اضافہ کیا گیا. اور پاکستان، اور جب ہم آئے تھے اس وقت 9 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی اپریل 2022 میں. منصوبے بند پڑے تھے، ان کی مینٹیننس نہیں ہو پا رہی تھی، اور جو طلب تھی اور سپلائی اور ڈیمانڈ کا جو گیپ تھا، کیونکہ 2018 میں جب 14,000 میگا واٹ بجلی نواز شریف بنا کر ملک کی اندر بجلی کی کمی کو پورا کر کے گیا تھا، اس کے بعد 1 میگا واٹ بجلی ایڈ نہیں ہوئی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو گیس کا سرکولر ڈیٹ ہے، پاکستان میں کبھی سنا نہیں تھا کسی نے کہ گیس میں بھی سرکولر ڈیٹ ہوتا ہے. اس گیس کا سرکولر ڈیٹ کو 1400 بلین جب یہ گئے ہیں، 1400 بلین کے اوپر یہ پہنچا کر گئے تھے. آج ہم سے سوال کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہم بڑے پاپولر ہیں. اور اس کے بعد جو پاور کا سرکولر ڈیٹ تھا وہ ہماری حکومت کے وقت 1100 1200 1300 1400 کی ایوریج پہ رہتا تھا، جو کمی کی طرف جا رہا تھا بتدریج، اور وہ یہ 2500 بلین کے اوپر چھوڑ کر گئے ہیں جو پاور کا خسارہ سرکولر ڈیٹ تھا. اور جس طرح میں نے کہا گیس کا سرکولر ڈیٹ جو تھا وہ 1400 بلین کے اوپر، جو صفر تھا، صفر سے یہ 1400 بلین کے اوپر چھوڑ کر گئے ہیں. اس کے بعد اگر میں یہ تو جو چیزیں ہو گئیں، اگر میں موازنہ کروں اس فگر کا، جو عام اشیاء ہیں وہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، ہم بار بار بھی بتاتے رہے ہیں کہ جو ڈالر تھا وہ 118 سے 118 سے 189 پہ، قومی ترقی کی جو رفتار تھی، ترقی کی شرح جو تھی، وہ 6.1% پہ منفی میں گئی پہلے، اور منفی کے بعد یہ 4% پر چھوڑ کر گئے. وہ ملک جو 2018 میں 6.2% پر ترقی کر رہا تھا. تجارتی خسارے کی میں نے بات کی، 4 سال میں چاروں فسکل ڈیفیسٹس کی بات کی، مالی خسارے کی بات کی، تاریخ کی بلند ترین سطح کے تھے. جس پہ میں نے بات کی اس پہ جو میں نے بے روزگاری کی بات کی، اور آج ڈھٹائی سے، بے شرمی سے کیا کہتے ہیں کہ ہم بڑے پاپولر ہیں. منہ پہ بالٹی ڈالنے والے، منہ کے اوپر کنستر ڈالنے والے کہتے ہیں کہ ہم بڑے پاپولر ہیں. اس کے بعد 10 ماہ کے اندر 11 بلین ڈالر کی ہم نے جو قرضے تھے، جو ان کے لیے وہ تاریخی قرضے تھے، وہ ہم نے واپس کیے. جس ڈیٹ کے اوپر ڈیو تھے وہ اس حکومت نے آ کر اس مشکل حالات کے باوجود وہ ڈیٹ سروسنگ اس حکومت نے کی. اس کے بعد جو اگر میں صرف موازنہ کروں ان کے پچھلے سال کے وقت کا، جو 9 ماہ کا دورانیہ ہے، اس کے اندر جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے اس میں 9 ماہ میں 36% کمی آئی ہے، جو آپ نے ابھی اس ویڈیو میں بھی دیکھی ہے. اس کے بعد جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے اس میں اگر میں 9 ماہ کا موازنہ کروں تو 74%، 74% اس کے اندر کمی آئی ہے، جو 13 ارب سے 3.4 ارب کے اوپر اس وقت کم ہو کر پہنچ چکا ہے. اس کے بعد اگر میں فسکل ڈیفیسٹ کی بات کروں تو 8 ماہ کے اندر اس کے اندر 3.4% سے وہ 2.8% پر ہم کمی کر آئے ہیں. یہ ان مشکل ترین حالات میں
اس تباہ کن معیشت جو یہ نالائق ٹولہ دے کر گیا تھا. اور یہ تمام چیزیں اس لیے ہوئی ہیں کیونکہ پاکستان کی عوام کو ریلیف دینے کا مقصد ہے, پاکستان کی معیشت کو استحکام دینے کا مقصد ہے, پاکستان کے نوجوان کو روزگار دینا مقصد ہے. وہ بدحالی جو 4 سال پاکستان کی عوام نے بھگتی ہے اس کو خوشحالی میں تبدیل کرنا مقصد ہے. دن رات ان مشکل حالات کے باوجود, اس مہنگائی کے باوجود, وزیر اعظم شہباز شریف نے یہ تمام ریلیف جو میں نے پاکستان کی عوام کے لیے گنوائے ہیں, اور ابھی بھی یہ کم ہے, ہر روز وہ یہ بات کرتے ہیں کہ یہ کم ہے, اور ہر روز اس بات کے اوپر حکمت عملی تیار ہوتی ہے کہ کس طرح ہم پاکستان کی عوام کو مزید ریلیف دے سکیں. ان نالائقوں, نااہلوں, چوروں, کرپشن جو قومی خزانے کو لوٹ گئے, توشہ خانہ کو لوٹ گئے, فورن فنڈنگ جو کرتے رہے, اور اس کے بعد ہر روز جو کرپشن کی داستانیں پنجاب سے آتی ہیں. جو لیڈر جو ٹکٹ فروش کہتا ہے الیکشن کرنا ہے, وہ اپنی ملنے کو 1 کروڑ روپے کی قیمت لگا رہا ہے اور ٹکٹوں کی قیمت لگا رہا ہے کہ اس کو ملنے کی اور پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ کی قیمت 1 کروڑ روپے ہے. ٹکٹ مل جائے گی, اس کی قیمت کیا ہے, ابھی وہ آڈیوز آنا باقی ہیں, اور وہ پھر کس کی جیب میں جائے گا, وہ کس کے اکاؤنٹ میں جائے گا, وہ بھی آڈیوز ابھی آنا باقی ہیں. یہ اس نالائق اور نااہل ٹولے نے 4 سال اس ملک کے ساتھ کیا, اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم بڑے پاپولر ہیں اور ہمیں ہمارا الیکشن کرایا جائے. اور آخر میں میں یہ بات کہنا چاہتی ہوں کہ فائر فائٹنگ ہم کر رہے ہیں, روزانہ کی بنیاد پر کر رہے ہیں, عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہر روز شہباز شریف صاحب اور کولیشن گورنمنٹ کام کر رہی ہے. وہ خارجہ پالیسی جس میں تمام دوست ممالک ناراض تھے, آپ سے بات نہیں کرتے تھے, پاکستان کے سربراہ سے ہاتھ ملانے کو تیار نہیں تھے, آتے ہی وزیر اعظم نے, فورن منسٹر نے, بلاول بھٹو نے, اور آج میں دیکھ رہی تھی کہ وہ ٹویٹ کر رہے تھے کہ جی اتنے اخراجات ہو گئے ہیں بیرونی ملک دوروں پہ. تمام ڈیولپمنٹ پروجیکٹس جو دوسرے ملکوں کے ساتھ تھے وہ بند پڑے تھے, کمپنیاں بند تھیں, ان کی پیمنٹس نہیں ہوئی تھیں, چاہے وہ ٹرکش ہوں, چاہے وہ قطر کی ہوں, چاہے وہ چائنیز ہوں, چاہے وہ USA کی ہوں, تمام کمپنیز جو تھیں وہ بند پڑی تھیں, تمام منصوبے, تمام ڈیولپمنٹ پروجیکٹس بند پڑے تھے. ان سب کو بحال کیا, ان تمام تعلقات کو بحال کیا, اور آج اس کے ثمرات آپ دیکھ رہے ہیں کہ مشکل وقت میں کس طرح دوست ممالک آپ کی مدد کو آئے ہیں. اور یہ وہ سنگین خطرناک کھیل کھیلا گیا ملک کے ساتھ, سازشیں کی گئی ملک کے ساتھ, جہاں خزانہ بھی خالی, عوام کا پیٹ بھی خالی, نوجوان کی جیب خالی, چولہا بجھا ہوا, کاروبار بند, صنعت بند, منصوبے بند, پروجیکٹس بند. آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 1 سال میں تمام منصوبے چالو ہیں, معیشت کا پہیہ چلنا شروع ہو گیا ہے. جو ٹیک آف معیشت کر رہی تھی 2018 میں نواز شریف کی قیادت میں, اس کا ریوائول ہوا ہے, سی پیک کا ریوائول ہوا ہے, یوتھ پروگرام کا ریوائول ہوا ہے. ہم نے تشہیر کر کے عوام کے پیسے, اور ہم نے وہ بڑے بڑے جو کیمپینز تھی وہ نہیں کی. نوجوان پروگرام نواز شریف کا یوتھ پروگرام تھا, جو ابھی تک پچھلے 3 ماہ میں صرف 6.9 ارب روپے کا قرضہ 18 سال سے زیادہ عمر کے نوجوانوں کو دے چکا ہے. 3 ماہ کے اندر 1 لاکھ لیپ ٹاپ, اور اس کے بعد پہلی دفعہ ایگریکلچرل لون دیے نوجوانوں کو, پہلی دفعہ. یہ ویژن نواز شریف کا تھا, جس کو وزیر اعظم شہباز شریف نے آتے ہی, جو پنجاب میں وہ امپلیمنٹ کر کے آئے تھے بطور CM پنجاب, جس کا یہ تمسخر اڑاتے تھے. نہ سیلاب میں بالٹی جو آج منہ پہ لے کر پھر رہا ہے وہ نظر آیا. خیبر پختونخوا کے اندر جب سیلاب آیا, حکومت تھی خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی, پنجاب میں حکومت تھی, کسی جگہ کے پہ نظر نہیں آیا. اس وقت دونوں
حکومتوں کے دونوں سرکاری ہیلی کاپٹر پہ اپنے جلسوں کے اوپر یہ شخص جاتا ہوتا تھا، لیکن کسی کے سر پہ ہاتھ رکھنے، کسی سیلاب کے جو وکٹمز تھے ان کے سر پہ ہاتھ رکھنے ان کے ساتھ کھڑا ہوا نظر نہیں آیا. جب دہشت گردی واپس لوٹی جو اس کے اعمالوں کی وجہ سے ہے، وہ دہشت گردی کے اندر ایک لائن نہیں بولی، بلکہ اس کے برعکس لسبیلا کے ہیلی کاپٹر میں جو شہید ہوئے ان کے خلاف اپنے آفیشل اکاؤنٹ سے مہم چلائی. یہ وہ ذہنیت اور یہ وہ فاشسٹ لوگ ہیں. ہزارہ کے لوگ جو تھے وہ لاشیں لے کر بیٹھے رہے، کہتا تھا میں بلیک میل نہیں ہوں گا. ساہیوال کا سانیہ آپ کے سامنے ہے، جن کو کہتا تھا جن کا فون اٹھایا نہیں اس شخص نے. خیبر پختونخوا میں جو میں پہلے ذکر کر چکی ہوں کہ جو احتجاج کرتا تھا، جو صحافی احتجاج کرتا تھا، اس کی زبان بند، پسلی میں گولیاں، ناک کی ہڈی ٹوٹی ہوئی، گھر میں گھس کر مارا. عرفان صدیقی جیل میں، میر شکیل الرحمان جیل کے پیچھے. جو منہ سے زبان اپوزیشن کا شخص بولتا تھا بشمول اپوزیشن لیڈر، وہ جیل میں. کہ مجھ سے سوال، میرے سے سوال یا مجھ سے جواب پوچھ رہے ہو، تم جیل جاؤ گے، سزائے موت کی چکیوں میں جاؤ گے. ہم نے وہ سب کچھ سہا ہے کیونکہ عوام کی خدمت کی تھی. آج بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نیت بھی رکھتے ہیں، اہلیت بھی رکھتے ہیں، صلاحیت بھی رکھتے ہیں، اور منہ کے اوپر کنستر اور ڈسٹ بن اور بالٹیاں ڈال کے نہیں پھرتے. اللہ تعالیٰ معافی دے، کیونکہ عوام اعتماد کرتی ہے. عوام کو ریلیف دینے کی نیت بھی رکھتے ہیں، صلاحیت بھی رکھتے ہیں اور اہلیت بھی رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ دیں گے. انشاءاللہ جو بدحالی یہ مچا کر گیا ہے اس کو خوشحالی میں تبدیل کر رہے ہیں اور کر کے رہیں گے. عوام کو ترقی بھی دیں گے، سستی روٹی بھی دیں گے، سستی چینی بھی دیں گے، نوجوان کو روزگار بھی دیں گے، ریلیف بھی دیں گے، منصوبے بھی دیں گے، یونیورسٹیز. ایک اور بات، 4 سال پی کے ایل آئی بند رکھا اس ثاقب نثار کی وجہ سے. آج جسٹس کہنے کا بھی دل نہیں کرتا، آج جج صاحب کہنے کا بھی دل نہیں کرتا، جس نے عوام کی صحت کے ساتھ کھیلا ہو. ثاقب نثار کی وجہ سے پی کے ایل آئی بند رہا، جہاں بار کے ڈاکٹرز بار کی نوکریاں چھوڑ کر ملک میں شہباز شریف لے کر آیا تھا، ان کو نیب کے حوالے کیا، پی کے ایل آئی بند کیا. 3 یونٹس کارڈیالوجی کے بند تھے، کڈنی کے بند تھے، آئی سی یو بند تھا جس وقت یہ حکومت آئی. اور آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہر ڈپارٹمنٹ چالو ہے، ہر آئی سی یو چالو ہے. اور 17 اپریل کو وہ تاریخی دن تھا کہ پاکستان کی میڈیسن کی ہسٹری میں، تاریخ میں پہلی دفعہ روبوٹک سرجری پی کے ایل آئی میں ہوئی ہے. یہ ہم سب کے لیے فخر کی بات ہے. آ کے اسکول چلائے ہیں واپس، آ کے ہسپتال چلائے ہیں، آ کے عوام کو جو صحت کا نظام تھا اس کو ریوائیو کیا ہے. انہوں نے 4 سال ایک اینٹ نہیں لگائی، ایک ہسپتال نہیں بنایا، ایک اسکول نہیں بنایا، ایک سڑک نہیں بنائی، کسی اسکول میں ایک کمرہ نہیں بنایا، کسی ہسپتال میں ایک وارڈ نہیں بنائی، کسی بجلی کے منصوبے میں 1 میگا واٹ بجلی نہیں اضافہ کیا. یہ 4 سال ٹولہ نالائق، غیر آئینی اور اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے یہ کارکردگی کے ساتھ آئین توڑتا ہے، سائفر لہراتا ہے، کہتا ہے امپورٹڈ حکومت آ گئی. امپورٹڈ وہ حکومت ہوتی ہے جو ملک کی معیشت کے ساتھ کھیلے، جو ملک کی روزگار کے ساتھ کھیلے، جو عوام کی روٹی کے ساتھ کھیلے، جو ملک کی فورن پالیسی کے خلاف سازش کرے، جو کشمیر کا سودا کرے، جو ملک میں واپس دہشت گردی لائے. وہ تمام کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹس اور انفراسٹرکچر جو پنجاب کے اندر موجود تھے، جو سندھ کے اندر موجود تھے، وہ خیبر پختونخوا کے اندر ایک کرائے کے کمرے کے اندر موجود تھے. اور 400 ارب جو فنڈنگ ہوتی رہی، وہ تو ابھی جس جگہ کے اوپر اس کی تفصیلات آ رہی ہیں وہ تو عوام کے سامنے حقائق آئیں گے. لیکن ایسے لوگ عوام میں پاپولر نہیں ہوتے، ایسے لوگ منہ کے اوپر بالٹیاں، کنستر اور ڈسٹ بن ڈال کے پھرتے ہیں. طاہر مغل صاحب، میرا کوشچن یہ ہے، آپ کو بھی آئے ہوئے 1 سال گزر گیا، آپ کی باتیں ساری صحیح مان رہے ہیں، جو کچھ آپ نے دکھایا. سب سے بڑا کام جو ہے یو کے گورنمنٹ نے جو پیسہ بھیجا، اتنا بڑا کیس آپ نے صرف اس کو عدالتوں کا رحم و کرم پہ چھوڑ دیا.
फॉरेन फंडिंग का कुछ नहीं किया, आपने तो इसको हाथ भी नहीं लगा सके, गिरफ्तार भी नहीं। आपकी बहुत ही आप बड़े भी हैं, आपके साथ मेरा ताल्लुक़ भी है, लेकिन आपकी इन्फॉर्मेशन में सिर्फ इजाफे के लिए ये बात कह रही हूँ कि तमाम केसेस अदालतों के अंदर रेफरेंस की सूरत में ट्रायल के ऊपर मौजूद हैं। हम इमरान खान नहीं हैं कि आते ही सियासी मुखालफिन को बग़ैर किसी केस के, बग़ैर किसी मुकदमे के, बग़ैर किसी सबूत के जेलों के पीछे डाल दो, जो इन्होंने किया। हमने सबूतों के साथ, अदारों ने, उसमें किसी और का हाथ नहीं, अदारों ने केसेस बनाए, सबूत दिए, और उसके बाद वो केसेस अदालतों में जहाँ पैकेज डील मिलती है ज़मानत की, जहाँ कहा जाता है इमरान खान को हरासा ना किया जाए, दूसरों की बेटियां, दूसरों की बहनें घसीट कर हस्पतालों से जेलों में डाली जाएं, लेकिन इमरान खान को हरासा ना किया जाए। और जमानत पे जमानत, जमानत पे जमानत, वो केसेस, टेरियन का वालिद, फॉरेन एजेंट, घड़ी चोर, जेबा जज, ओए जज, कल मैं सुन रही थी कह रहे थे जूनियर जजेस कहा जा रहा है, तो वो तलाल चौधरी की स्टेटमेंट आई मेरी, उन्होंने कहा जूनियर जजेस कहा जा रहा है, ओए जेबा जज तो मैं छोड़ूंगा नहीं कहा जा रहा। तो ये तमाम केसेस अदालतों में हैं और अदालतों में जवाब देना है, और जवाब नहीं है तो कनस्तर, बाल्टी और डस्टबिन है। खालिद महमूद साहब एक्सप्रेस से, एक मिनट, खालिद महमूद साहब एक्सप्रेस से, और नियत भी है खालिद महमूद साहब एक्सप्रेस से। ईद साल के ऊपर है तो कोई आवाम को रिलीफ मिलेगा। आज अटॉर्नी जनरल साहब ने आपका लाली तो एक बात के अलावा सब बातें जो है मीडिया से बात करना चाहते हैं, वो एक बात। देखिए, पहली बात तो ये है कि रिलीफ जितनी कोशिश की जा रही है, अब आपने देखा पूरे रमज़ान जो आटे की तकसीम थी उसको पूरा, और ये मुल्क की तारीख में पहले कभी नहीं हुआ, इसमें हलाकतें हुई, अफसोसनाक अंधोनाक वाक़यात हुए, लेकिन 9 हलाकतें हुई हैं और 5.5 करोड़ से ज़्यादा मुफ्त आटा तकसीम हुआ है, और मुल्क की तारीख में पहली दफ़ा हुआ है। ना उस तरह का ह्यूमन रिसोर्स मौजूद था, ना उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद था, लेकिन जब नीयत थी, सलाहियत थी और अहलियत थी तो हुआ। जब एक मकसद था कि आवाम को रिलीफ देनी है तो हुआ। और उसके बाद जो आपने सवाल किया सुप्रीम कोर्ट के बारे में, तो मैं इसके ऊपर हमारा मौक़िफ़ पार्लियामान से भी और हुकूमत से भी, अक्सरियत का जो फ़ैसला है वो अक़लियत पे हावी नहीं हो सकता। ये पार्लियामान का, इसके ऊपर करारदाद आ चुकी है, पार्लियामान का फ़ैसला आ चुका है, और आज जो उन्होंने कहा कि शायद सियासी जमातें अगर इसके ऊपर बात कर लें तो ये सियासी जमातों का, देखें बात ये है कि आपको कोविड याद है, कोविड में पूरी अपोजिशन पार्लियामान में बैठी थी, इमरान खान साहब गायब थे। आपको वो सिक्योरिटी ब्रीफिंग्स याद है, जब मुल्क के अंदर सिक्योरिटी के जो हालात है, जो समझ आ रहा था इमरान खान क्यों नहीं आ रहा, क्योंकि आज दहशतगर्दी के वाक़यात उस चीज़ की गवाही दे रहे हैं। तो वो शख्स जो मुज़ाकरात का माने ना जानता हो, जो अपनी झूठी सियासत की खातिर, अपने झूठ, अपने केसेस को ख़त्म करने की खातिर मुज़ाकरात करता हो, उसको पहले इंसान का बच्चा बनना पड़ेगा। खालिद महमूद साहब, तो बात साले सुप्रीम कोर्ट में मैडम जहां आज सुप्रीम कोर्ट में आईनी और कानूनी पिटीशन थी, उसके ऊपर जजों ने बस सियासी रिमार्क्स दिए। आज तमाम सियासी जमातों को दोबारा बुलाया गया और उनसे कहा गया कि वो मुज़ाकरात करे जाए। क्या आपकी पार्टी, आपकी जो पोजीशन है वो जाएगी वहाँ तक? देखिए, ये दूसरा मैडम ये कि पीपल्स पार्टी को इख्तियार दिया गया है कि वो इमरान खान से मुज़ाकरात करे जाए। देखिए, ये कोalition गवर्नमेंट है, इसमें हर चीज़ आज तक अल्लाह ताला के फजलो करम से, जो दुश्मन कहते थे कि ये इत्तेहाद ख़त्म हो जाएगा, एक दिन भी नहीं, जो कल प्राइम मिनिस्टर ने भी बात की, वो ना सिर्फ इत्तेहाद अल्लाह ताला के फजलो करम से और इत्तेहाद की वजह से कायम है, बल्कि आवाम को रिलीफ देने की नीयत की वजह से भी कायम है। और हम ज़िम्मेदार जमातें हैं जिन्होंने पाकिस्तान की तरक्की में अपना हिस्सा डाला हुआ है, आवाम के रोज़गार में अपना हिस्सा डाला हुआ है। हम मुल्क को नुकसान पहुँचाने के लिए, मुल्क में अनारकी के लिए, फसाद के लिए किसी की राह हमवार नहीं होने देंगे।
اور آپ نے سیاسی ریمارکس کی بات کی تو پارلیمان سے واضح قرارداد یہ آ چکی ہے کہ ہر ادارہ اپنی آئینی حدود میں رہے اور دوسرے اداروں کے جو حدود ہیں اس کے اندر انگریس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہر ادارے کی ذمہ داری آئینی طور پر آئین کے اندر درج ہے اور جو فیصلہ ہے وہ آ چکا ہے اور یہ جو سماعت جس کے اوپر آج تک سماعت ہو رہی ہے جس پٹیشن کے اوپر وہ مسترد ہو چکی ہے. صالح ظفر صاحب میڈم یہ بتائیے کہ یہ جو ابھی مذاکرات کا ڈور ڈالا جا رہا ہے اس کی فرمائش کہاں سے آئی ہے اور کیا اس کے لیے جو ایجنڈا ہے اس کو جو رولنگ الائنس پارٹیز ہیں انہوں نے اس کو اپروو کیا ہے اور کس کے ساتھ مذاکرات کریں گے؟ جن کی کرتوتوں کا بھی آپ ذکر کر لیجیے. دیکھیں یہ ہے کہ یہ جو زیرو مارک اپ پر بلینز آف ڈالر دیے اس کی پروو کون کرے؟ دیکھیں آپ کا پہلا سوال مذاکرات سے ریلیٹڈ تھا. کل ایک اتحادی جماعتوں کا ایک اجلاس ہوا تھا. اس کے اندر کافی چیزیں کافی آپشنز ڈسکس ہوئی ہیں. عمران خان صاحب یہ پیغامات بھجوا رہے ہیں کہ وہ اگر ان کے کیسز ختم کر دیے جائیں تو وہ مشروط کر رہے ہیں اس کو مذاکرات کو, کیونکہ وہ یہی 10 ماہ 11 ماہ سے تماشا اس لیے ہے کیونکہ کسی سوال کا جواب نہیں ہے, کسی کیس کا جواب نہیں, کسی چوری کا کسی ڈاکے کا جواب نہیں, ٹیرین کے والد ہونے کا جواب نہیں, کوئی جواب نہیں ہے. تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ مذاکرات کریں تو میں یہ تمام میرے کیسز ختم کریں تو میں مذاکرات کروں گا. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ ایسا شخص جس نے ملک کے ساتھ یہ کیا ہو, جس کی داستان میں نے ابھی آپ کو سنائی ہے, اس کے ساتھ مذاکرات کرتے ہوئے سوچنا پڑتا ہے. اور جو ملک کی دیکھیں نالائکی نا اہلی ایک طرف ہوتی ہے, لیکن دانستہ طور پر ملک کو نقصان پہنچانا, ملک کی معیشت کو خطرے میں ڈالنا, ملک کی خارجہ پالیسی کو خطرے میں ڈالنا جو کشمیر کے ساتھ کی ہے, یہ دانستہ طور پہ کیے گئی ہیں چیزیں. اور جو آپ نے جن ابھی چیزوں کا ذکر کیا جو مافیاز مسلط تھے, جن کو اپنی مرضی کے مطابق انٹرسٹ ریٹ کے اوپر قرضے دیے گئے, وہ تمام چیزیں ان چیزوں کا حصہ ہیں. تو اس کے اوپر کل ایک مشاورتی اجلاس ہوا تھا اور اس کے اندر ایک کمیٹی بنی ہے جو فردر اس کو عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں بلکہ کولیشن جماعتوں کے اندر اس کو ڈسکس کر رہی ہے. اور میں نے کل بھی کہا تھا جو کچھ چینلز نے اس مشاورتی اجلاس کی کچھ خبریں لیک کی, ایک رائے ہے, ایک مشاورت ہے, اس کو جب حتمی شکل آ جائے گی, اس کی جب حتمی فیصلہ ہو جائے گا تو میں خود اعلانیے کی صورت میں یا آپ کے سامنے آ کر اس کو بیان کروں گا. جوید حسین صاحب دنیا نیوز سے ثناء اللہ صاحب جان سے نہیں ثناء اللہ بھائی کریں, ثناء اللہ صاحب لیکن سوال ایک ہی کریں گے. اچھا 2 کریں. آپ نے آج پوری پرفارمنس بتائی ہے سال کی, تو میں بھی آپ کی پرفارمنس بتاؤں گا, آپ کی منسٹری کی بھی پوچھوں گا اور آپ جو اکانومی کی کہہ رہے ہیں وہ بھی. جی جو انفلیشن ہے 12 مہینے کے بعد آپ کی حکومت کے بعد فوڈ انفلیشن 50% ہے جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا, اور جو CPI انفلیشن ہے وہ 36% ہے. اور آپ کی حالت یہ ہے اس وقت کہ 12 مہینے کے بعد 4 سے 5 بلین ڈالر کی LC رکی ہوئی ہے جس میں را مٹیریل ہے اور جس کی وجہ سے 50% انڈسٹری آپ کی بند ہو چکی ہے. یہ 12 مہینے کی پرفارمنس ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ریلیز دیں گے. نہیں یہ ثناء اللہ پہلے اس کا دے دو پھر لمبا سوال ہے. دوسرا انفارمیشن منسٹری کی پرفارمنس پہ ہے. 12 مہینے ہو گئے ہیں, 12 مہینے میں آپ نے 8 بلین کا بزنس کیا ہے آپ کے الیکٹرانک میڈیا کو اور پرنٹ میڈیا کو, اور آپ ہفتے میں 15 دن میں TPA CPNE اور یہ APNS سے کمروں میں ملاقات کرتی ہیں, وہ آپ کی بات بھی سنتے ہیں کیا چلانا ہے کیا نہیں چلانا ہے. میں آپ کو گارنٹی ثابت کر کے دے سکتا ہوں جہاں بھی باہر لوگ کھڑے ہیں جن کو 20,000 کی تنخواہ نہیں مل رہی, جن پہ لیبر لاز نہیں لگتے, جو آپ کے جو لیبر لاز ہے وہ نہیں مانے جاتے, سروے اسٹرکچر نہیں ہے, کوئی سروے اسٹرکچر نہیں ہے. آپ اس کمروں میں ان سے PPS سے CPNE سے یہ کوئی بات نہیں کرتے, جب مرضی اس کو نکال دیتے ہیں. یہ کنٹریکٹ میں تھرڈ پارٹی کے طور پر ان کو رکھا جاتا ہے. 6 سال سے لوگوں کو انکریمنٹ نہیں ملا. تو آپ کی وزارت کیا سوال کیا ہے؟ یہ پوچھ رہا ہوں, آپ کی وزارت نے 1 سال سے کیا 8 بلین کا بزنس دے کے ان سے کبھی پوچھا ہے کہ یہ لوگوں کو سروے اسٹرکچر اور لیبر لاز کیوں نہیں لگ رہے؟ اب میں بول دوں. جی سب سے پہلے میں منسٹری آف انفارمیشن کی جو بات آپ نے کی میں اس پہ بات کرتی ہوں. ملک کی تاریخ میں پہلی دفعہ گورنمنٹ بزنس کو اشتہارات کے ساتھ جوڑا گیا. پیمرا کے اندر پہلی دفعہ
कानून साजी के ज़रिए PFUJ को, उनकी बॉडी को, काउंसिल ऑफ कंप्लेंट और पेमरा अथॉरिटी के अंदर रिप्रेजेंटेशन दी गई, सिर्फ इसलिए कि जो अदारा अपनी तनख्वाह, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पेमरा के अंदर, प्रिंट में मैं भी आती हूँ, उसके अंदर तनख्वाह नहीं देगा। टाइमली को पहली दफ़ा डिफ़ाइन किया गया। पहले टाइमली 2 साल, 6 महीने, 8 महीने थी। अब मैक्सिमम पीरियड तनख्वाह ना देने का कानून के मुताबिक 2 माह कर दिया गया मैक्सिमम, और इसके अंदर अगर तनख्वाह नहीं दी जाएगी तो बिजनेस नहीं दिया जाएगा। ये पहली दफ़ा मुल्क की तारीख में हुआ है। मुल्क की तारीख में पहली दफ़ा जो फेक न्यूज़, मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन के ऊपर पहली दफ़ा कदगन लगाकर कानून साजी के ज़रिए पेमरा के अंदर इसको इंक्लूड किया गया। उसके बाद मैं ही अल्लाह ताला के फजलो करम से अल्लाह ताला ने ये इज़्ज़त दी थी तो वेज बोर्ड को 11 साल के बाद इम्प्लीमेंट किया था, और ITNE का इस वक्त चेयरमैन लगा के 7 करोड़ रुपए से ज़्यादा पेमेंट्स इस वक्त आपकी तनख्वाहों को देने के लिए सिर्फ सैलरी चेक्स के अंदर ITNE ने अदारों से लेकर अपने मुलाजमीन को दिए, और वो चेक जो 7 करोड़ से ज़्यादा हैं, और ये सिर्फ 4 माह की मैं बात कर रही हूँ, लिटिगेशन में गए, नोटिसेस हुए, उनके बैंक अकाउंट सीज हुए, और उसके बाद ये पेमेंट्स सैलरी की मद में सैलरी चेक के अंदर मुल्क की तारीख में पहली दफ़ा मीडिया वर्कर्स को और रिपोर्टर्स को और मीडिया से मुंसलिक जो मीडिया वर्कर है, जो अदारों से मुंसलिक है, उनको दिया गया। ये पहले किसी ने सुना भी नहीं हुआ था कि बैंक अकाउंट सीज किए हों और उनको ट्रांजैक्शन की इजाज़त ना हो जब तक सैलरी अपने मुलाजमीन को ना दी जाए। मैं ये नहीं कह रही कि ये सब कुछ जो है वो 100% हो चुका है, लेकिन ये वो इक़दामात हैं। मैंने आप लोगों के साथ 4 साल सड़कों पे गुजारे हैं, मैंने PMDA के ख़िलाफ़ एहतजाज किए हैं आपके साथ। आपको जो रिप्रेजेंटेशन पेमरा के अथॉरिटी बोर्ड में और काउंसिल ऑफ कंप्लेंट में दी है वो इसी वजह से दी है, और उसको मुंसलिक इसीलिए किया है कि कोई मीडिया हाउस बिजनेस नहीं ले सकता जब तक वो अपने मुलाजमीन को वक्त के ऊपर, और वक्त को पहली दफ़ा डिफ़ाइन किया गया, वो उसको दिया जाए। और नवाए वक्त की आप जो बात करें, देखिए मैं हर चैनल और हर अखबार की अलग अलग बात नहीं करना चाहती, लेकिन जो जिस तरह ट्रांजैक्शन को और सैलरीज को रोक रहा है उसको बिल्कुल उसी तरह इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, और वेज बोर्ड इम्प्लीमेंट हो रही है। दूसरी सनाउल्लाह साहब ने बात की, अब आपने देखें 2 सवाल करते हैं। अच्छा, इन्फ्लेशन, देखिए मैंने जो कारकर्दगी दी है, मैंने तो नहीं कहा कि 1% पे इन्फ्लेशन आ गई है, लेकिन ये ज़रूर बताया कि 2.3% 2018 की इन्फ्लेशन को 22-23% पर जो लेकर आया है, उसकी कारकर्दगी के असरात। मैंने नहीं कहा कि हमने ख़त्म कर दी है महंगाई मुल्क के अंदर, मुश्किल हालात हैं, मुश्किल वक्त है, लेकिन जो मईशत की बहाली का सफ़र है वो दुरुस्तगी की तरफ है। मैंने ये बात की है, मैंने कोई ऐसा क्लेम नहीं किया, कोई ऐसा मुकदमा पेश नहीं किया जिस पे मैंने कहा हो कि अवाम बिल्कुल खुशहाल हो गई है, और मैंने ये ज़रूर कहा है कि बदहाली से खुशहाली के सफ़र का आगाज़ हो गया है, और ये सब कुछ तब हुआ है जिस वक़्त IMF का प्रोग्राम अभी भी निगोसिएशन की स्टेज के ऊपर है, दिवालिया नहीं होने दिया मुल्क को। और ये जितने अदादो शुमार आपको मैंने दिए, ये सरकारी अदादो शुमार दिए, ये किसी जमात के अदादो शुमार नहीं है। और अभी भी इंशाअल्लाह जो आपसे वादा किया, मुश्किल हालात के बावजूद एक शख्स आज भी वो सियासी अदम इस्तेकाम मचा के मुल्क में मईशत अदम इस्तेकाम मचाना चाहता है, मुल्क को वापस जो उसका मईशत का इस्तेकाम है वो नहीं वापस लाना चाहता कि कुछ ऐसा ना हो जाए कि आवाम को रिलीफ ना मिल जाए। उसका मुकाबला भी कर रहे हैं, हर सतह पे कर रहे हैं, हर लेवल पे कर रहे हैं, और उसके साथ साथ आवाम को रिलीफ भी दे रहे हैं। जवेद हुसैन साहब, दुनिया न्यूज़। मुज़ाकरात की जो बात हो रही है, मैं पूछना चाहूँगा कि मुज़ाकरात की अगर अमल शुरू होता है, क्या बिलवास्ता इमरान खान से मुज़ाकरात किए जाएंगे या बिलावास्ता, और वाशिफ साहब की इस पर क्या राय है? मैं इस पे कोई राय नहीं दे सकती, क्योंकि इस पे कोई हतमी राय नहीं है, इस पे कोई ऐसी मुशावरत नहीं है जो किसी फाइनलिटी को अटेन कर चुकी हो।
मैं इस पर सिर्फ तब कोई बात कर सकती हूँ जब इसको हतमी शक्ल दे दी जाएगी। उस्मान खान साहब समाज से आखिरी सवाल। इजाफा कर रही है, मैं भी आपके इल्म में इजाफा कर दूँ। ये पीएफ नामी जो सरबाजों का टोला हो, मीडिया वर्कर्स के नाम पे फ्रॉड करने वाला का टोला हो, इनसे ये सारे के सारे एजेंडा माल खान के, ये तो आपके इल्म में इजाफा है। सवाल मेरा ये है कि आप परवेज मुशर्रफ अदालत आ रहे थे साबिक दौर में और सहूलतकारी की गई, उनको अस्पताल पहुँचा दिया गया। अभी साकिब निसार के फ्रॉड जो है वो सबके सामने है और मैं भी एक फ्रॉड का आई विटनेस हूँ। कई तहकीकात होगी तो मैं भी गवाही देने के लिए होगा। ये इख्लाकियात और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आप किसको क्या बताना चाह रहे हैं? एक्शन क्यों नहीं ले रहे जब इतनी सारी चीज़ें साकिब निसार के खिलाफ सामने आपके आ गई? क्या उनके लिए कोई सहूलतकारी हो रही है? देखिए ना, मेरा मकसद इख्लाकियात पे दर्स देना है। मेरा मकसद सिर्फ ये है कि जो इस मुल्क के साथ एक ग्रोह ने खेल खेला, उसमें से 80% तो कानून के शिकंजे में आ चुके हैं, जो अदालतों से रिलीफ ले रहे हैं, और जो बच गए हैं वो अपने जवाब भी देंगे, कानून के शिकंजे में भी आएंगे और उनको सज़ा भी मिलेगी और मिलनी भी चाहिए। और अगर हमसे, आपने जिस माजी की गलतियों का जिक्र किया, बिल्कुल गलतियां थी, नहीं करनी चाहिए थी, और आइंदा भी ऐसी गलतियों से इज्तनाब करना चाहिए ताकि पाकिस्तान की आवाम जो है वो उसकी सज़ा वो लोग भुगतें जो इसके जिम्मेदार हैं, ना कि पाकिस्तान की आवाम। सुप्रीम कोर्ट में जो केस है इसके वाले से अभी सवाल याद आ गया। नहीं, सवाल जरूरी है कि सुप्रीम कोर्ट ने आज जो ऑब्जर्वेशंस दी हैं वो आपने यकीनन आप तक पहुंच चुकी हैं। बिलाशुबा पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों ने रेजोल्यूशंस भी पास की हैं और जो इलेक्शन कराने के लिए फंड्स की फराहमी है उसको भी मुस्तरद कर दिया है बिल को। तो क्या अब हुकूमत इसके लिए तैयार है कि उन पर तौहीन अदालत लगे या कोई वज़ीर आज़म या गुजरा को नहल किया जाए? देखिए, इसमें हुकूमत ने तो वो तमाम चीज़ें, इसमें पार्लियामान जो है उसकी कंटेम्प्ट नहीं हो सकती। पार्लियामान ने एक करारदाद पेश की है, स्टैंडिंग कमेटी ऑफ द नेशनल असेंबली ने एक रिपोर्ट पेश की है और उसके मुताबिक पार्लियामान ने और हुकूमत ने एक रिपोर्ट पेश कराई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। समात उस केस की हो रही है, मैं दोबारा दोहराती हूँ, जो समात मुस्तरद हो चुकी है अक्सरियती जजेस के ज़रिए, वो समात मुस्तरद हो चुकी है। अब इसके ऊपर पिटिशन, और उसके ऊपर समात जो है ना सिर्फ कानून के साथ खिलवाड़ है बल्कि आइन के साथ भी खिलवाड़ है। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रही थी। उन्होंने कहा कि इत्तेहादी हुकूमत